لوگوں کا موازنہ کرنے لگے. اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ اور شیواجی کا کیا موازنہ ہے, استغفر اللہ, کوئی چھوٹے بچے سے پوچھے تمہارے دادا میں ناما میں کیا موازنہ, بچے کو یہ کہنا چاہیے یہ میرے بڑے ہیں, میں ان کا ادب کرتا ہوں, میں ان کا احترام کرتا ہوں, میں کون ہوتا ہوں ان کو نمبر دینے والا. چھوٹا ننھا منا بچہ دادا کو نمبر دیتا ہے, پیدا کرنے والے باپ کو نمبر دیتا ہے, ماں کو نمبر دیتا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا ادب احترام ان کے اندر نہیں, یہ گھمنڈ کے اندر کبر کے اندر مبتلا ہے, یہ بھی کبر کی نشانی ہے. عالمگیر رحمت اللہ علیہ مغلیہ دور کے ایک ولی صفت بادشاہ ہیں. آج اگر کوئی بھنگیوں کا بڑا بن جاتا ہے, چماروں کا بڑا بن جاتا ہے, کاؤنسلر بن جاتا ہے, ٹوٹیوں کا بڑا بن جاتا ہے, لاکھوں کروڑوں کی دولت اینٹ لیتا ہے, بیت الخلاء کی بٹ کے اندر پیسے چھپا کر رکھتا ہے, زمین کے اندر پیسے چھپا کر رکھتا ہے, گھوٹالہ کرتا ہے اربوں کھربوں روپے کا, پچاس چالیس پر نو سال یوں سمجھ لیے, پچاس سال تک ہندوستان کے اندر عالمگیر اورنگزیب محی الدین ظفر رحمت اللہ علیہ نے حکومت کی, حکومت کا ایک پیسہ ایسے ہی حرام تھا جیسے سور کا گوشت اور کتے کا گوشت کسی مسلمان کے لیے حرام ہے. ٹوپیاں سیا کرتے تھے, آپ کلام پاک کو لکھا کرتے تھے, بیگم ٹوپیاں سیا کرتی تھی, ان کو بیچ کر گھر کا گزران ہوا کرتا تھا, ایک آنا دو آنا ان کی کمائی ہوتی تھی, اسی کمائی کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ ان کو برکت دیا ہوا تھا جس نے یہ بات کہی. حالانکہ انہوں نے رجوع کر لیا ایک اور دوسرے بیان میں کہ میں اب عالمگیر کو بھی دس میں دس نمبر دیتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ تم کون ہوتے ہو نمبر دینے والے, کیا حیثیت ایک قطب کے مقابلے میں, ایک ولی کے ہماری کوئی حیثیت نہیں. چھوٹا عہدہ ملا, ہم فرعون بن گئے, ہم حاغان بن گئے, ہم شداد بن گئے, جس نے اس وقت ہندوستان کو دنیا کے مالدار ترین ملکوں کے اندر سبوں میں لا کر کھڑا کر دیا تھا, ترقی یافتہ ملکوں کے اندر لا کر کھڑا کر دیا تھا, اور اتنی دولت تھی کہ سالوں سال گننے کے باوجود بیت المال کا خزانہ کم نہیں ہوتا تھا, ایک فرقہ وارانہ فساد نہیں, ایک جھگڑا نہیں. تاریخ کے اندر آج بھگوا رنگ دے کر, ہندوتوا کا رنگ دے کر عالمگیر کو ایک دہشت گرد قرار دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک مندر کرناٹک کی سرزمین کے اندر منہدم کرایا تھا, وہ بھی گوپی کشن کے نام پر, عورتوں کی عزت و آبرو لوٹی جاتی تھی, جو عورت اس گوپی کشن کے اندر جاتی تھی وہاں سے انڈر اس کی عزت لوٹ کر, اس کی آبرو کو لوٹ کر, اس کا مرڈر کر کر, اس کا قتل کر کر, انڈر گراؤنڈ سے ایک ندی کو راستہ جاتا تھا, اس راستے سے جا کر اس ندی سے اس کی لاش بہا دی جاتی تھی, دسیوں سینکڑوں لڑکیوں کی عزت آبرو لٹ چکی تھی, خود یہاں کا ہندو فرقہ اور غیر مسلم فرقہ اس کے خلاف کھڑا ہو چکا تھا. عالمگیر رحمت اللہ علیہ اورنگزیب رحمت اللہ علیہ نے اس کی تحقیق کی, اور تحقیق کرنے کے بعد پتا چلا واقعتاً یہاں عزت و آبرو لوٹ کر یہاں لڑکیوں کا مرڈر کیا جاتا ہے. تب ہندوؤں کو ساتھ لے کر خود عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے فیصلہ سازی کیا, وہ ایک مندر کے علاوہ کوئی اور مندر آپ نے ڈھایا نہیں. مندروں کو وظیفہ دینے کا ثبوت, پنڈتوں کو وظیفہ دینے کا ثبوت, چرچوں کو وظیفہ دینے کا ثبوت, ایک جزیہ غیر مسلموں سے لے کر مسلمانوں سے ٹیکس لیا کرتی ہے, زکات لیا کرتے تھے, غیر مسلموں سے جزیہ لیا کرتے تھے, ہزاروں قسم کا ٹیکس معاف کر کر غریبوں کو, کسانوں کو ترقی دے کر ملک کو سونے کی چڑیا عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے بنایا تھا. اس ملک کا نظام ایسا نہیں تھا کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والا, شراب پینے والا, گندی فلم دیکھنے والا, زنا کرنے والا, بدکاری کرنے والا پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر بیٹھ کر وہ اپنی رائے دے رہا ہے, وہ اپنا اظہار خیال کر رہا ہے, وہ اپنا ووٹ دے رہا ہے. یہ ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. ہمارے ملک کے فیصلے کہاں ہوتے ہیں؟ راجیہ سبھا میں, لوک سبھا میں. لوک سبھا میں کتنے مفتیان کرام ہیں,
کتنے علماء کرام ہیں، کتنے اللہ والے ہیں، کتنے متقی ہیں، کتنے پرہیزگار ہیں، ایسا وہ بھی کر سکتے تھے عالمگیر رحمت اللہ علیہ۔ پوری دنیا کے چنندہ متقی پرہیزگار اللہ کے ولی علماء کی 500 کی ٹیم انہوں نے جمع کی اور جمع کر کر ایک کتاب مرتب کی۔ وہ کتاب آج سعودی عرب کے اندر، مسقط کے اندر، دبئی کے اندر، ہندوستان کے اندر، پاکستان کے اندر، دنیا کے چکے چکے میں فتاوی عالمگیری کو مرتب کیا۔ فتاوی عالمگیری کو جو مرتب کیا، ہندوستان کا سسٹم چلانے کے لیے قرآن کو سامنے رکھ کر، حدیث کو سامنے رکھ کر، فقہ کو سامنے رکھ کر، خدا رسول کے احکامات کو سامنے رکھ کر انہوں نے اس کو مرتب کیا۔ ٹوپیاں پی کر اور کلام پاک کو لکھ کر وہ جو ہے اپنے کفن کا پیسہ تک انہوں نے اس کو جمع کیا تھا۔ ملا جیون رحمت اللہ علیہ ان کے استاد تھے، انہوں نے بڑی خواہش ظاہر کی میں اپنے شاگرد سے، عالمگیر سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ تو چنانچہ رمضان المبارک میں جب چھٹی ہوئی، عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے ملا جیون کو بلا لیا۔ ایک ہاتھی کا اس چیونٹی سے مقابلہ ہو سکتا ہے جس کی حکومت افغانستان سے لے کر پاکستان، ہندوستان، تبت اور سری لنکا کی سرحدوں کو چھو رہی ہے، اور شیواجی مہاراج جو تھے ان کا مراٹھا کے، مہاراشٹرا کے چھوٹے سے علاقے پر حکومت تھی۔ ایک کروڑ پتی کا ایک بھیک منگے سے مقابلہ ہو سکتا ہے، ایک پہلوان کا ایک بیمار سے مقابلہ ہو سکتا ہے؟ یہ مقابلہ کرنا ہی بیکار ہے۔ جو لوگ اس جو ہے ڈبیٹ کے آنے کے بعد اور واٹس ایپ کے اندر یہ بات آنے کے بعد ڈیفنس کرنے لگے، ہمارے حضرت نے یوں کہا، ہمارے حضرت نے 8 نمبر دیے، وہ 1 نمبر دینے کے لیے تیار نہیں تھے، ہمارے حضرت نے فراست سے کام لیا۔ ارے بھائی، جب عصر کی نماز 4 رکعت ہے، کیا ضرورت تھی اس کے بارے میں بحث و مباحثہ کرنے کی؟ ان کی ولایت، ان کا تقویٰ، ان کا تدبر، ان کی حکمت عملی، 50 سال تک ہندوستان کے اندر حکومت باقی رکھنا اور باقی رہنا، کوئی فرقہ وارانہ فساد نہ ہونا، کوئی جھگڑا نہ ہونا، کوئی قتل عام نہ ہونا، اور کوئی جو ہے عصبیت کا نہ ہونا، یہ اس بات کی دلیل کے تقوی اور طہارت کی بنیاد پر انہوں نے حکومت کو قائم کیا ہے۔ رجوع کرتا ہے اگر کوئی کہتا ہے تو کیوں کہا کہ عصر کی نماز 3 رکعت ہے؟ اب میں رجوع کر کے کہتا ہوں کہ کہا تو کیوں کہا؟ کیا عقل ماری گئی تھی؟ عقل کا جنازہ نکل گیا تھا؟ کیا ضرورت تھی ایک اللہ والے کی شان میں یہ بات کہنے کی؟ ملا جیون رحمت اللہ علیہ رمضان المبارک کے اندر تشریف لائے دلی کے اندر، تحریک افطاری 7ویں، رمضان کا مہینہ ختم ہوا۔ ملا جیون رحمت اللہ علیہ جو استاد تھے عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے، ان کی کمائی میں، ان کی زندگی میں جتنی تقویٰ طہارت تھی، برکتیں تھیں، کہ دیکھیے آپ کہ جب رخصت ہونے لگے ملا جیون تو استاد کے لیے 4 آنے 54 ہدیے کے طور پر دی، تحفے کے طور پر دی۔ ملا جیون رحمت اللہ علیہ وہ 4 آنے لے کر اپنے گاؤں چلے گئے، اور پھر اس کے بعد 14 سال تک عالمگیر کا سامنا نہیں کیا۔ عالمگیر کی ملاقات ملا جیون رحمت اللہ علیہ سے نہیں ہوئی، پھر عالمگیر نے اپنے استاد کو یاد کیا کہ بھئی میرے استاد ملا جیون ملاقات کیے ہوئے، ان کے شہری کی زیارت کیے ہوئے، 14 سال کا عرصہ بیت گیا ہے، ملا جیون کو بلایا جائے۔ تو درباریوں نے کہا، وزیروں نے کہا، حضرت وہ ملا جیون اب فقیر نہیں رہا، اب وہ پیون والے کپڑے نہیں پہن رہا ہے، ہزاروں کا جو ہے وہ لاکھوں کی زکات دے رہا ہے، کروڑ پتی۔ عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے کہا، ایک وقت وہ تھا 54 اور 4 آنے یہاں سے ہڈیاں لے کر گئے اور کروڑ پتی، ارب پتی، کھرب پتی بن گئے، بلاؤ تو صحیح۔ بلایا گیا، جب ملا جیون رحمت اللہ علیہ آئے، کہا یہ کہیں کہاں سے حضرت آپ کے پاس حساب کتاب دیجئے، آپ محتسب کو، اکاؤنٹنٹ کو اور بیت المال کے انچارج آفیسر کو حساب کتاب دیجئے کہ آپ کے پاس یہ کروڑوں کی دولت کہاں سے آئی؟ ملا جیون رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ بابا، اصل میں بات یہ ہے کہ آپ نے جو 54 دی، 4 آنے دی، اس کے اندر میں نے جو روئی کے پھل آتے ہیں اس کو میں نے لیا، اس سے میں نے روئی نکالی اور اس سے میں نے کمبل بنائے، لحاف بنائے، فلاں کیا، فلاں کیا۔ اللہ نے آپ کی 54 میں اتنی ترقی دی، اتنی ترقی دی کہ میں وقت کا آج کروڑ پتی بن کر آپ کے سامنے کھڑا ہوں۔ یہ حضرت کی 54 کی برکت تھی، اور حضرت نے 54 کہاں بیت المال سے لی؟ حضرت نے 54 کسی سے تحفے لے لی؟ کسی کا تحفہ قبول نہیں کرتے تھے، کسی کا ہدیہ قبول نہیں کرتے تھے۔ فرماتے ہیں حضرت نے کہا کہ حضرت 54 کی بھی ایک تاریخ میں آپ کو بتاؤں گا۔ اکاؤنٹنٹ جو محتسب ہوتا ہے، بیت المال کا انچارج آفیسر ہوتا ہے، کہا کہ اس کو بلاؤ۔ اس کو بلایا گیا،
تو بلانے کے بعد کہا کہ اپنی حساب کتاب کی بک دکھاؤ. انہوں نے کہا یہ آمد ہے, یہ ان ہے, یہ آؤٹ ہے, یہ ان ہے, یہ آؤٹ ہے, یہ اتنے پیسے آئے, اتنے پیسے خرچ ہوئے. ایک جگہ 54 لکھی ہوئی تھی لیکن اس کا نام اتا پتا نہیں لکھا ہوا تھا, خرچ لکھا ہوا تھا. حضرت نے ڈانٹا اس کو, اس کو بتاؤ تو صحیح یہ 54 کا حساب کتاب کیا ہے, 14 نے کس کو دیے, کہیں تمہارے بیگم کو تو نہیں دیے, کہیں تمہارے بیٹے کو تو نہیں دے دیے, کہیں بیت المال کے 14 نے ضائع تو نہیں کر دیے. وہ رونے لگا اور گڑگڑانے لگا, حضرت خدا کی قسم اللہ مجھے تباہ کر دے, برباد کر دے, اگر میں نے ضائع کیا ہے, اگر میں نے اس کے اندر خیانت کی. کہا واقعہ کیا ہے؟ کہا واقعہ یہ ہے کہ ایک دن خوب برسات ہونے لگی, چھٹ ٹپکنے لگی بارش. اس جو ہے جو حساب خانہ ہے وہاں پر اکاؤنٹ کے بک رکھے ہوئے ہیں, لگ رہا تھا کہ وہ پانی اس کے اندر آئے گا, حساب کتاب کی کتابیں لکھی ہوئی تحریریں ضائع ہو جائیں گی. تو چھت کو بھرنے کے لیے, مرمت کرنے کے لیے مجھے مزدور کی ضرورت تھی. میں نے باہر دیکھا ایک منہ ڈھکا ہوا ایک مزدور بوڑھا تھا, ضعیف سا تھا. میں نے کہا کہ بھیا تم کام کرو گے, اس چھت کی لپائی پتائی کرو گے؟ اس نے کہا کہ ہاں میں کام کروں گا, شرط یہ ہے کہ تہجد کے وقت کو میں کام چھوڑ کر چلا جاؤں گا, میری جو مزدوری ہے مجھے دینی پڑے گی. تہجد کے وقت تک اس نے جو کام کو پورا کر دیا. اور جب جانے لگا تو میں نے کہا کہ کل آنا, میرے پاس سوائے 54 کے چارانے کے اور کوئی میرے پاس ہدیہ نہیں ہے, اور تم نے کام بہت زیادہ کیا ہے, اگر اور پیسہ ہوتا تو میں دے دیتا, لیکن میرے پاس پیسہ نہیں ہے, کل آنا. اس نے کہا کل پرسوں سب میں نہیں جانتا, جو دینا ہے جو, ورنہ میں تہجد کے لیے چلا جاؤں گا, فجر کی نماز کا وقت ہو رہا ہے, میں چلا جاؤں گا. یہ کہہ کر جانے لگا تو میں نے اسے کہا بابا یہی 54 لے لے, اللہ کے لیے معاف کر دے, میں نے کام زیادہ لیا اور تجھے مزدوری کم دے رہا ہوں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں نے معاف کر دیا, کسی کو بتانا نہیں. تو ملا جیون رحمت اللہ علیہ کو فرمایا حضرت اس وقت جو میں نے محنت کی, مزدوری کی, میں ہی وہ عالمگیر تھا, اور یہ وہی 54 ہے جس کا حساب و کتاب اس میں نہیں ملا. یہ تھے اللہ والے, یہ تھے بزرگ, یہ تھے متقی پرہیزگار, جن کی زندگی میں کبھی نماز نہیں چھوٹی, جن کی زندگی کے اندر کبھی جو ہے تہجد کی قضا نہیں ہوئی. آج ہم نمبر لگا رہے ہیں, اگلی جمعہ ہم رات مارچ کریں گے کہ رہبر کے شکل کے اندر کتنے رہزن ہیں اور کیا کیا گھوٹالے ہوئے ہیں, اور ان گھوٹالوں سے امت کو, قوم کو کیا نقصان پہنچا ہے. ہندوستان کے اندر اسی صاحب نے دلی کے اندر کشمیر کی کانفرنس ہوئی, لوگوں کو بڑی امیدیں وابستہ تھی کشمیر کے بارے میں ایک لائحہ عمل تیار کیا جائے گا, حکومت کے سامنے ایجنڈا پیش کیا جائے گا. انہی صاحب نے کہا حکومت کی جو پالیسی ہے کشمیر کی 370 ختم کرنے کی, میں اور میری جماعت اور میری تحریک اور میرے قوم کے لوگ اس کے ساتھ ہیں. یہ مایوسی کا زخم ابھی سوکھنے نہیں پایا تھا کہ عالمگیر رحمت اللہ علیہ کو 10 میں سے 8 نمبر دے دیے. اس کے بارے میں بڑی لمبی وضاحت ہے, انشاءاللہ ہم جو ہے اگلی جمعہ عرض کریں گے.